بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم پاکستان۔ دوستوں، یہاں پر آپ کو انتہائی اہم اور بریکنگ نیوز خبر سے آگاہ کرتے چلیں کہ لاہور میں 9 سالہ بچی کے ساتھ اس کے ستیلے نانا نے زیادتی کاٹ ڈالی۔ جی ہاں دوستوں، یہاں آپ کو بریکنگ نیوز سے آگاہ کرتے چلیں کہ لاہور کے علاقے گلبرگ میں 9 سالہ بچی کے ساتھ اس کے ستیلے نانا نے زیادتی کا نشانہ بنا ڈالا۔ چائلڈ پروٹیکشن بیورو کے چیئر پرسن سارہ احمد کے مطابق لاہور کے علاقے گلبرگ میں 9 سالہ بچی کو اس کے ستیلے نانا نے زیادتی کا نشانہ بنا ڈالا، جس کے بعد چیئرمین پرسن سارہ احمد نے بتایا کہ چائلڈ ہیلپ لائن 1121 پر بچی سے زیادتی کے متعلق اطلاع ملی، جہاں چائلڈ ہیلپ کی ٹیم نے جا کر بچی کو بازیاب کرایا، جبکہ متاثرہ بچی کے علاوہ اس کے چھوٹے بھائی کو بھی تحویل میں لے لیا گیا ہے۔ ابھی تک پتہ چلا ہے کہ بچی کو اس کے ستیلے نانا نے زیادتی کا نشانہ بنایا۔ اہم زیادتی کا شکار بچی کا میڈیکل کروانے کے بعد ملزم کے خلاف ایف آئی آر درج کروائی جائے گی، جبکہ پولیس کے مطابق ابھی تک کسی بھی ملزم کو پکڑا نہیں گیا۔ جبکہ تھانہ کے صدر ایس ایچ او ندیم اختر نے کہا ہے کہ بہت جلد اس بچی کے نانا کو کیفر کردار تک پہنچا کر ایک نئی مثال قائم کی جائے گی۔